اور زراعت زرعی ملک ہونے کے ناطے زراعت کا پیشہ ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے، لیکن بدقسمتی سے ایسی حکومتیں آئیں جنہوں نے زراعت کو برباد کیا، تباہ کیا اور کسانوں کا استحصال کیا۔ دوستو، بزرگوں، نے کسانوں کا بد حال کر دیا ہے اور بروکروں نے مل کر 130 کے حساب سے گنا خرید رہی ہیں اور پیمنٹیں وقت پر نہیں دی جا رہی۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ مل والوں کو کہے کہ وہ پیمنٹیں جلد از جلد چلائیں۔ ظلم ہوتا دیکھ کر خاموش رہنا بھی ظالم کی مانند ہے۔ کسان گنے کو بچوں کی طرح پالتا ہے اور سارا سال اس کو دیکھتا ہے۔ اگر اور ملازمین کو 2 مہینے کی تنخواہیں نہ ملیں تو ان کے چھکے چوٹ جائیں گے، لیکن کسان کی محنت 12 مہینے ہوتی ہے۔ کہنا آسان ہے، نبھانا مشکل ہے۔ اس لیے کسان کو 12 مہینے کے بعد کچھ نہ ہاتھ آئے تو کسان کا کیا ہوگا؟ یہ اپنے مفاد کی خاطر سب کچھ کر رہے ہیں۔ ناجائز کٹوتیاں ہو رہی ہیں، ظلم پہ ظلم ڈھائے جا رہے ہیں۔ ہوئی ہے، گزارش ہے، جاگو کسانوں، جاگو۔ گو عمران، گو، گو نواز، گو، گو زرداری، گو، کیونکہ ان کی ملیں ہیں اور یہی خاموش بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم سے ووٹ لیتے ہیں لیکن کسانوں کا تحفظ نہیں کر سکتے۔ گو نواز۔